میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان جھوٹ نہیں ہو سکتا، آپ نے جو فرمایا وہ حق اور سچ ہے۔ وہ شخص کہ جو نماز عشاء ادا نہیں کرتا یا فجر نہیں پڑھتا تو وہ غور کرے کہ کہیں اس میں منافق کی نشانیاں تو نہیں پائی جاتیں۔ کتابوں میں علماء نے منافق کی نشانیاں بیان کی ہیں۔ ایک نشانی اس کی یہ ہوتی ہے کہ وہ جھوٹ بولتا ہے۔ منافق کی ایک نشانی یہ ہے کہ وہ خیانت کرتا ہے، اس کے پاس اگر امانت رکھوائی جائے تو اس میں وہ خیانت سے کام لیتا ہے۔ منافق کی ایک نشانی یہ ہے کہ وہ جھوٹی قسم کھاتا ہے۔ منافق کی ایک نشانی یہ ہے کہ وہ نماز میں سستی کرتا ہے۔ اس طرح بہت ساری نشانیاں منافق کی بیان کی گئی ہیں۔ تو اس لیے مسلمان کو چاہیے کہ اپنے اندر منافقوں جیسی صفات پیدا نہ کرے، اور وہ فجر و عشاء کا اہتمام کے ساتھ ادائیگی کا ذہن بنائے اور پابندی سے یہ نماز ادا کرے۔